भारत राष्ट्र समिति के कारगुजार सदर KTR ने जी एडवांस के इम्तिहान में शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले विवान महेश्वरी से मुलाकात करते हुए उन्हें उनकी तारीखी कामयाबी पर मुबारकबाद पेश की है। तेलंगाना के होनहार तलबा मुल्क भर में रियासत का नाम रोशन कर रहे हैं। जी एडवांस के इम्तिहान में विवान महेश्वरी ने शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा किया। विवान महेश्वरी ने अपनी मेहनत और लगन से तालीमी मैदान में एक बड़ा संगमेल अबूर किया है। उन्होंने जी एडवांस के इम्तिहान में मुल्क भर में 61वीं पोजीशन हासिल की है। भारत राष्ट्र समिति के कारगुजार सदर KTR ने होनहार तालिब इल्म विवान महेश्वरी से मुलाकात करते हुए उन्हें तहनीत पेश की और उनकी गैर मामूली कामयाबी पर उन्हें एजाज से नवाजा। साबिक वजीर ने विवान की इस मेहनत को सराहते हुए कहा कि ये कामयाबी न सिर्फ उनके खानदान बल्कि पूरी रियासत के लिए बाइस फख्र है। उन्होंने विवान के ताबनाक मुस्तकबिल के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया और उन्हें मुस्तकबिल में भी इसी तरह तालीमी मैदान में कामयाबियों के झंडे गाड़ने की तरगीब दी। इस मौके पर विवान महेश्वरी ने अपनी इस कामयाबी का सहरा अपनी सख्त मेहनत, वालिदैन की रहनुमाई और असातिज़ा की बेहतरीन तरबियत को दिया। तेलंगाना पुलिस एकेडमी में योगा के आलमी दिन के मौके पर एक खास तकरीब मुनक्किद की गई। अफसरान और अहलकारों की बड़ी तादाद ने खास तकरीब में शिरकत की। आज दुनिया भर में आलमी यौम योगा मनाया गया। इस सिलसिले में तेलंगाना पुलिस एकेडमी में एक खास तकरीब मुनक्किद हुई, जिसका मकसद पुलिस फोर्स में जिस्मानी सेहत, ज़हनी तवाज़ुन और नज़्म व ज़ब्त को फ़रोग़ देना है। तेलंगाना पुलिस एकेडमी के अहाते में मुनक्किद तकरीब में एकेडमी के आला अफसरान, ज़ेर तरबियत अहलकारों और अमले ने इंतहाई जोश व खरोश के साथ शिरकत की। योगा सेशन में मजमूई तौर पर 388 ज़ेर तरबियत अफसरान के अलावा एकेडमी के अहाते में मुकीम अफसरान के अहले खाना और बच्चों ने भी शमूलियत इख्तियार की। इस मौके पर शुरका को माहिरीन के ज़ेर निगरानी योगा के मुख्तलिफ आसन करवाए गए। पुलिस हुकाम का कहना है कि योगा सिर्फ एक वर्जिश नहीं बल्कि ज़िंदगी गुजारने का एक ऐसा तरीका है जो ज़हनी सुकून और जिस्मानी लचक को बढ़ाता है। तेलंगाना पुलिस एकेडमी ने इस मौके पर अपने इस अज़्म का इयादा किया है कि वो अमले की मजमूई फलाह बहबूद के लिए पुरअज़्म है। एकेडमी का मानना है कि एक सेहतमंद फोर्स ही एक बासलाहियत फोर्स साबित हो सकती है और एक ज़हनी तौर पर पुरसुकून और मुस्तैद फोर्स ही मुआशरे में अमन व अमान की मौसर तरीके से पासदारी कर सकती है। शहर हैदराबाद में तारीखी बीबी के अलम के जुलूस के लिए केरला से लाई गई हथनी श्रीदेवी ने जुलूस गुजरने के रास्तों पर अपना पहला ट्रायल रन कामयाबी से मुकम्मल किया। हैदराबाद की कदीम तारीख और मजहबी रिवायत का एक अहम हिस्सा बीबी के अलम का जुलूस है। इस साल तारीखी जुलूस के लिए हथनी श्रीदेवी का इंतखाब किया गया है, जो कि केरला से हैदराबाद लाई गई है। हथनी ने शहर की सड़कों पर अपना पहला ट्रायल रन मुकम्मल कर लिया। आपको बता दें कि श्रीदेवी नामी हथनी को इस हफ्ते के आगाज़ पर केरला से लाया गया था। ट्रायल रन का बुनियादी मकसद उसे जुलूस के रास्तों, सड़कों के शोर-गुल और हुजूम से मानूस कराना है। हैदराबाद में मुहर्रम के 10वें दिन निकलने वाला बीबी के अलम का जुलूस अपनी शान व शौकत के लिए मशहूर है और हाथी पर अलम को सवार करना एक सदियों पुरानी रिवायत का हिस्सा है। जैसे ही श्रीदेवी को पुराने शहर की गलियों से गुजारा गया, मुकामी लोगों की एक बड़ी तादाद उसे देखने के लिए सड़कों पर उमड़ आई। इंतजामिया और महकमा जंगलात के माहिरीन इस दौरान हथनी के साथ ही मौजूद रहे ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि वो पुरसुकून रहे और जुलूस के दिन किसी भी नाखुशगवार सूरत हाल से बचा जा सके। हुकाम के मुताबिक श्रीदेवी को जुलूस से कबल मजीद चंद बार ट्रायल के लिए लाया जाएगा। योगा के आलमी दिन के मौके पर मुल्क भर की तरह मुंबई में भी योगा की मुख्तलिफ तकरीबात मुनक्किद हुई। एक योगा सेशन में बॉलीवुड के मारूफ अदाकार शाहिद कपूर, अदाकारा श्रीलीला और महाराष्ट्र के वजीर आला देवेंद्र फडणवीस की अहलिया अमृता फडणवीस ने शिरकत की। आज 21 जून को आलमी यौम योगा मनाया गया। मुंबई में मुख्तलिफ तकरीबात मुनक्किद हुई। बॉलीवुड के मारूफ अदाकार शाहिद कपूर, उभरती हुई अदाकारा श्रीलीला और महाराष्ट्र के वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस की अहलिया व समाजी कारकुन अमृता फडणवीस ने योगा की तकरीब में शिरकत की। इस मौके पर तमाम शख्सियात ने सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी की अहमियत को उजागर किया। शाहिद कपूर और श्रीलीला को योगा के मुख्तलिफ आसन करते हुए देखा गया, जिससे
یہ پیغام پہنچا کہ فلمی مصروفیات اور گلیمر کی دنیا میں رہنے کے باوجود جسمانی اور ذہنی تندرستی کتنی ضروری ہے۔ امرتا پھڑنویس نے بھی شرکا کے ساتھ یوگا سیشن میں بھرپور حصہ لیا۔ تقریب کے شرکا نے یوگا کو اپنے روزمرہ کے معمولات کا حصہ بنانے کا عہد کیا۔ بھارت راشٹر سمیتی کے کارگزار صدر KTR نے موجودہ کانگریس حکومت پر کڑی تنقید کرتے ہوئے یہ دعویٰ کیا کہ حکومت کی پالیسیوں کا خمیازہ ریاست کے 4 کروڑ عوام بھگت رہے ہیں۔ BRS کے کارگزار صدر و سابق وزیر KTR نے ایک مرتبہ پھر حکومت اور حکومت کی پالیسیوں پر تنقید کی ہے۔ ان کا دعویٰ ہے کہ حکومت کی پالیسیوں کا خمیازہ ریاست کی 4 کروڑ عوام بھگت رہی ہے۔ KTR نے بتایا کہ شمش آباد سے ایک شخص انہیں اپنی شادی کا دعوت نامہ دینے کے لیے آیا، لیکن اس کی آنکھوں میں خوشی کے بجائے شدید دکھ اور مایوسی تھی۔ اس شخص نے بتایا کہ اس کے خاندان کی آبائی زمین کو حکومت نے ممنوع اراضیات کی فہرست میں شامل کر دیا ہے۔ KTR کے مطابق جب متاثرہ شخص نے اس بارے میں مقامی سیاستدانوں سے رابطہ کیا تو اسے یہ جواب ملا کہ اپنی اراضی کو اس فہرست سے نکلوانے کے لیے فی ایکڑ 1 کروڑ روپے رشوت دینی ہوگی۔ متاثرہ شخص نے KTR سے فریاد کی کہ وہ کسی طرح اگلے 2 سال اپنی زمین کو بچا کر رکھے گا، اور اس نے یہ امید جتائی کہ جب BRS دوبارہ اقتدار میں آئے گی تو اس ناانصافی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ KTR نے اپنے بیان میں تلنگانہ کی موجودہ صورتحال کو ایک فلاپ فلم قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ فلم ارجن ریڈی تو ایک سپر ہٹ فلم تھی، لیکن ریونت ریڈی نامی یہ فلم ناکام ثابت ہوئی ہے۔ ان کا کہنا تھا اگر فلم فلاپ ہو جائے تو پروڈیوسر کو مالی نقصان ہوتا ہے، مگر ریونت ریڈی کی یہ فلاپ فلم ریاست کے 4 کروڑ عوام کے لیے تباہی اور نقصان کا باعث بن رہی ہے۔ KTR نے اراضی کے اس واقعے کو حکومت کی بدعنوانی اور بد انتظامی کا منہ بولتا ثبوت قرار دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ عوام اب حکومت کی کارکردگی سے تنگ آ چکی ہے اور تبدیلی چاہتی ہے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے یاقوت پورہ MLA جعفر حسین معراج نے سنتوش نگر سرکل میں تلنگانہ حکومت کی اندرا مہیلا شکتی اسکیم کے تحت خواتین میں ساڑیاں تقسیم کی۔ حکومت تلنگانہ کی اندرا مہیلا شکتی اسکیم کے تحت خواتین میں ساڑیاں تقسیم کرنے کا آغاز ہوا ہے۔ یہ عمل 25 جون تک جاری رہے گا۔ اسی سلسلے میں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے یاقوت پورہ MLA جعفر حسین معراج نے سنتوش نگر سرکل میں ساڑیاں تقسیم کرنے کے پروگرام میں شرکت کی۔ حکام نے واضح کیا ہے کہ اسکیم سے استفادہ کرنے والی اہل خواتین کو اپنے ساتھ آدھار کارڈ اور فوڈ سیکیورٹی کارڈ لانا ہوگا۔ وہ ان 2 کارڈز کو دکھا کر ساڑیاں حاصل کر سکتی ہیں۔ اس پروگرام کے دوران ساڑیوں کی تقسیم ہی نہیں ہوئی بلکہ خواتین کے سیلف ہیلپ گروپس کے بارے میں بھی شعور بیدار کیا گیا۔ GHMC بینک لنکیج اقدامات کے ذریعے اہل گروپس کو مالی امداد تک رسائی حاصل کرنے کا طریقہ سمجھایا گیا تاکہ خواتین اپنے گھر سے ہی کاروبار کر سکیں اور معاشی طور پر خود کفیل بن سکیں۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر بھاسکر ریڈی، GHMC UCD کے عہدیداران اور مجلس کے ابتدائی صدور معتمدین اور سرگرم کارکنان بھی موجود تھے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے تمام عوام کو یہ اطلاع دی گئی ہے کہ 25 جون سے SIR کا تصدیقی عمل شروع ہو رہا ہے۔ اس عمل کے دوران BLOs گھر گھر جا کر ووٹر لسٹ سے متعلق تصدیق کریں گے۔ تمام شہریوں سے یہ گزارش کی گئی ہے کہ وہ اپنی تفصیلات، تصاویر اور دستخط کے ساتھ ضروری فارم پر کر کے ان فارمز کو BLOs کے پاس جمع کروائیں تاکہ ان کے ریکارڈ کو اپ ڈیٹ کیا جا سکے۔ شہر حیدرآباد کے KPHB JNTU نیٹ امتحانی مرکز پر صرف 1 منٹ کی تاخیر سے پہنچنے والی 2 طالبات کا محنت و مشقت سے بھرا تعلیمی سال ضائع ہو گیا۔ نیٹ کے قومی سطح کے امتحانات آج منعقد کیے گئے، جس کے لیے ملک بھر کے لاکھوں طلباء نے اپنی تیاریاں مکمل کر رکھی تھی۔ حیدرآباد کے KPHB JNTU امتحانی مرکز پر اس وقت کشیدگی پھیل گئی جب 2 طالبات کو جو دور دراز علاقوں سے سفر کر کے امتحانی مرکز پہنچی تھی، صرف 1 منٹ کی تاخیر کے باعث اندر داخلے کی اجازت نہیں دی گئی۔ امتحانی حکام نے NTA کے سخت قوانین کا حوالہ دیتے ہوئے گیٹ بند کر دیے تھے۔ طالبات اور ان کے والدین نے حکام کے سامنے بارہا التجا کی کہ وہ طویل مسافت اور ٹریفک جیسی مجبوریوں کے باعث تاخیر سے پہنچے ہیں، مگر عملے نے کسی بھی قسم کی رعایت دینے سے صاف انکار کر دیا۔
साल भर की अनथक मेहनत और डॉक्टर बनने के ख्वाब को आंखों में सजाए उन तालिबात को गेट से मायूस ही लौटना पड़ा। वालिदैन का कहना है कि सख्त क़वानीन अपनी जगह, लेकिन इंसानी हमदर्दी के तहत तलबा की मामूली ताख़ीर को समझा जाना चाहिए था। इस वाक़े ने एक बार फिर इम्तिहानी मराकज़ में वक्त की पाबंदी और NTA के सख्त ज़वाबित पर नई बहस छेड़ दी है। शहर हैदराबाद के उस्मानिया यूनिवर्सिटी पुलिस स्टेशन से वाबस्ता इंस्पेक्टर महेश कुमार गौड़ ने एक तालिबा की मदद करते हुए उसे वक्त पर इम्तिहानी मरकज़ पहुंचाया और उसके मुस्तक़बिल का तहफ़्फ़ुज़ किया। हैदराबाद के उस्मानिया यूनिवर्सिटी कैंपस में आज उस वक्त एक जज्बाती मंजर देखने को मिला जब नीट के इम्तिहान में शिरकत के लिए आई एक तालिबा परेशान दिखी गई। तालिबा इम्तिहानी मरकज़ की सही लोकेशन ना मिलने की वजह से काफ़ी घबराई हुई और खौफज़दा थी। उस दौरान उस्मानिया यूनिवर्सिटी पुलिस स्टेशन के इंस्पेक्टर महेश कुमार गौड़ ड्यूटी पर तैनात थे। जब उनकी नज़र परेशान हाल तालिबा पर पड़ी तो उन्होंने फ़ौरन उसके पास जाकर वजह मालूम की। तालिबा ने उन्हें बताया कि वो इम्तिहान के मरकज़ को लेकर उलझन का शिकार है और इम्तिहान का वक्त करीब आ रहा है। इंस्पेक्टर महेश कुमार गौड़ ने इंसानियत का मुजाहरा करते हुए अपनी सरकारी गाड़ी निकाली और तालिबा को खुद गाड़ी में बिठाकर उसे इम्तिहानी मरकज़ तक पहुंचाया। इतना ही नहीं, उन्होंने इस बात को भी यकीनी बनाया कि तालिबा पुरसुकून अंदाज में अपने मरकज़ में दाखिल हो सके। पुलिस अफसर के इस इक़दाम ने न सिर्फ तालिबा का मुस्तक़बिल बचाया है बल्कि पुलिस महकमे के वक़ार में भी इजाफा किया है। सोशल मीडिया पर लोग इंस्पेक्टर महेश कुमार गौड़ की तारीफ कर रहे हैं। शहर हैदराबाद के मशहूर KBR पार्क के अतराफ ट्रैफिक के दबाव को कम करने के लिए शुरू किए गए वन वे ट्रैफिक ट्रायल का दूसरा मरहला शुरू हो चुका है। हैदराबाद के KBR पार्क के अतराफ ट्रैफिक के बहाव को बेहतर बनाने के लिए वन वे ट्रायल का दूसरा मरहला आज से शुरू हुआ है। हैदराबाद सिटी पुलिस कमिश्नर VC सज्जनार ने बताया कि यह फैसला पहले ट्रायल के दौरान पेश आने वाली मुश्किलात को मद्देनजर रखते हुए किया गया। उनका कहना था कि पहला ट्रायल गर्मियों की छुट्टियों के दौरान किया गया था जब ट्रैफिक का दबाव कम था, ताहम अब असल सूरत हाल का अंदाज़ा लगाने के लिए उसे मामूल के दिनों में भी जांचा जा रहा है। अगरचे कि ये ट्रायल इतवार से शुरू हुआ है, लेकिन रोज़ पुलिस की जानिब से ट्रैफिक की सूरत हाल पर खुसूसी नज़र रखी जा रही है। VC सज्जनार ने बताया कि ट्रैफिक को मुनज़्ज़म रखने के लिए तकरीबन 150 ट्रैफिक एहलकार तैनात किए गए हैं, जिन्हें ग्रे हॉर्न्स और ऑक्टोपस टीमों का ताउन हासिल है। रहनुमाई के लिए पूरे इलाके में नए साइन बोर्ड्स भी लगे हैं। शहरियों और मोटरसाइकिल सवारों से गुजारिश की गई है कि वो ट्रैफिक एडवाइजरी पर सख्ती से अमल करें। KBR पार्क आने वाले लोगों को सड़क के किनारे गाड़ी खड़ी करने की इजाज़त नहीं है। पार्क के अतराफ पैदल चलने वालों की हिफाजत के लिए खुसूसी इंतजाम किए जा रहे हैं। एम्बुलेंस और दीगर इमरजेंसी गाड़ियों की नकलो हमल को खुसूसी तरजीह देने का फैसला किया गया है। एडिशनल कमिश्नर ऑफ पुलिस ट्रैफिक जोएल डेविस ने वजाहत की है कि इस ट्रायल के असरात का तफसीली जायजा लिया जाएगा। इसके साथ साथ ट्रैफिक को मजीद रवान करने के लिए KBR पार्क के अतराफ 7 फ्लाईओवर्स और 7 अंडरपासेस की तामीर का भी मंसूबा तैयार किया गया है ताकि मुस्तकबिल में ट्रैफिक जैम से मुकम्मल निजात मिल सके। उनका कहना था कि ज़रूरत के मुताबिक सड़क की चौड़ाई और यू टर्न की साख्त में भी बेहतरी लाई जाएगी। शहरियों से ये ख्वाहिश की गई है कि वो पुलिस के साथ ताउन करें और किसी भी दुश्वारी से बचने के लिए ट्रैफिक पुलिस की जानिब से जारी करदा हिदायत पर अमल करें। Give your child the best of both worlds at MS Creative Kids. We blend excellence in academics with Islamic values like Sunnah and Akhlaq, nurturing every child to thrive here and hereafter. अकबरुद्दीन ओवैसी कायद मजलिस मुखन्ना पार्टी ने एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि आज चाहे बिहार हो या मगरबी बंगाल, अगर किसी शख्स का नाम वोटर लिस्ट में मौजूद ना हो तो उसे हिंदुस्तानी शहरी तस्लीम ना किए जाने की बात की जाती है। उन्होंने कहा कि ऐसे अफराद को न सिर्फ मुख्तलिफ सरकारी सहूलतों से महरूम रखा जाता है बल्कि राशन कार्ड, सरकारी राशन, बैंक अकाउंट्स, पेंशन और 2 बेडरूम मकानात जैसे फलाही स्कीमों के फ़वाइद भी हासिल नहीं हो पाते। उनका कहना था कि इस तरह बुनियादी सहूलतों तक रसाई भी मुतासिर होती है।
اکبر الدین اویسی نے مزید کہا کہ اگر کسی شخص کا نام ووٹر لسٹ میں درج نہ ہو تو اسے بینک اکاؤنٹ کھلوانے میں بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جس کے باعث اس کی روزمرہ کی زندگی اور مختلف سرکاری خدمات سے استفادہ کرنے کی صلاحیت متاثر ہوتی ہے۔ گورنر شیو پرتاپ شکلا نے عالمی یوم یوگا 2026 کے موقع پر منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یوگا جسم، ذہن اور روح کے درمیان ایک لازوال پل ہے اور اسے روزمرہ زندگی کا حصہ بنایا جانا چاہیے۔ انہوں نے شہریوں سے خواہش کی کہ یوگا کو وہ اپنی روزمرہ کی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ وزیر ٹرانسپورٹ پونم پربھاکر نے عالمی یوم یوگا کی تقریب میں شرکت کی اور یوگا کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے حسن آباد میں اس تقریب میں شرکت کی اور عوام سے خواہش کی کہ وہ بہتر اور صحت مند زندگی کے لیے یوگا کو روزمرہ کی زندگی میں شامل کر لیں۔ نیٹ پرچہ لیک معاملے کے بعد آج ملک بھر میں نیٹ امتحان دوبارہ منعقد کیا جا رہا ہے۔ نیشنل ٹیسٹنگ ایجنسی یعنی NTA کی جانب سے یہ امتحان ملک کے 551 شہروں اور بیرون ملک کے 14 مراکز پر آف لائن طریقہ کار سے منعقد کیا جا رہا ہے، جس کے انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ پرچہ لیک ہونے سے روکنے کے لیے CCTV نگرانی، GPS سے لیس گاڑیاں اور آدھار پر مبنی بائیو میٹرک تصدیق لازمی قرار دی گئی ہے۔ کمشنر حیدرا AV رنگناتھ نے واضح کیا ہے کہ ادارہ راتوں رات انہدامی کارروائیاں نہیں کرے گا اور نہ ہی غریبوں کے مکانات کو نشانہ بنایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ تمام ریکارڈ کی جانچ اور غیر مجاز قبضوں کی تصدیق کے بعد ہی کارروائی ہوگی۔ اب تک 2450 ایکڑ سرکاری اراضی کو محفوظ طریقے سے حاصل کر لیا گیا ہے۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی MP و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے PA مشتاق نے SIR کے سلسلے میں عوام میں پائے جانے والے خدشات اور فکر کو دور کرتے ہوئے ایک ویڈیو پیام کے ذریعے اہم مشورے دیے۔ اس موقع پر مجلس کے رکن کونسل رحمت بیگ، کارپوریٹر حبیب زین عارف اور دوسرے موجود تھے۔ کریم نگر سے حیدرآباد جانے والی RTC بس میں تکنیکی خرابی کے سبب آگ لگ گئی۔ ڈرائیور اور کنڈکٹر نے بروقت چوکسی کا مظاہرہ کرتے ہوئے تمام 37 مسافروں کو محفوظ طریقے سے بس سے باہر نکال لیا۔ اس واقعے میں کسی جانی نقصان یا پھر کسی کے جھلسنے کی کوئی اطلاع نہیں ملی ہے۔ اس واقعے میں بس جل کر مکمل طور پر خاکستر ہو گئی۔ اس واقعے کی تصاویر اور ویڈیوز سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پر تیزی کے ساتھ وائرل ہو گئیں۔ کاپرا کے جنپریا اپارٹمنٹ میں پیش آئے واقعے کے سلسلے میں مجلس کی مسلسل کوششوں کے نتیجے میں سوسائٹی کے سیکریٹری کے خلاف FIR درج کر لی گئی۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی MP و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی رہنمائی، رکن قانون ساز کونسل رحمت بیگ اور کاپرا یونٹ کے مجلس کے صدر سید افروز نوری کی نگرانی میں پارٹی نے پہلے ہی دن متاثرہ خواتین اور ان کے ارکان خاندان کا ساتھ دیا اور ان کے مسائل کے حل کے لیے مسلسل جدوجہد کی۔ مجلس کا ماننا ہے کہ عوامی مسائل کے حل کے لیے صرف ویڈیوز بنانے یا سوشل میڈیا پر ریل پوسٹ کرنے سے کام نہیں چلتا، بلکہ زمینی سطح پر خاموشی اور سنجیدگی کے ساتھ کام کرنا ضروری ہوتا ہے۔ جنپریا اپارٹمنٹ کاپرا معاملے میں مجلس نے اسی طرز عمل کا مظاہرہ کیا اور متاثرین کو انصاف دلانے کے لیے مسلسل کوششیں جاری رکھی۔ ان کوششوں کا نتیجہ ہے کہ آج سب کے سامنے ہے کہ متاثرہ فریقین کو انصاف دلانے کی جانب ایک اہم قدم اٹھایا گیا ہے اور متعلقہ سوسائٹی سیکریٹری کے خلاف قانونی کارروائی کا آغاز ہو چکا ہے۔ عالمی یوم یوگا کے موقع پر پانی میں یوگا آسنوں کا خصوصی مظاہرہ کیا گیا۔ اجمیر میں تیراک نششتھا ورما اور ٹرینر کپل کمار کی نگرانی میں بچوں نے پانی پر تیرتے ہوئے پدماسن، تڑاسن اور دیگر آسن پیش کیے۔ وزیر صحت دامودر راج نرسمہا نے گچی باؤلی اسٹیڈیم میں منعقدہ عالمی یوم یوگا تقریب میں مہمان خصوصی کے طور پر شرکت کی۔ تقریب کا اہتمام حکومت تلنگانہ اور محکمہ آیوش کی جانب سے کیا گیا تھا۔ انہوں نے اس موقع پر نوجوانوں کو یوگا کے سلسلے میں اہمیت سے واقف کروایا۔
اپل پولیس نے بر وقت مداخلت کرتے ہوئے خودکشی کا ارادہ رکھنے والی 56 سالہ خاتون کی جان بچائی۔ پولیس نے خاتون کو مشاورت فراہم کرتے ہوئے بحفاظت ان کے ارکان خاندان کے حوالے کر دیا۔ نیٹ دوبارہ امتحان سے ایک دن پہلے طالبہ نے خودکشی کر لی۔ یہ افسوسناک واقعہ میاں پور پولیس اسٹیشن کے حدود میں پیش آیا۔ ویسار کڑپا ضلع سے تعلق رکھنے والے جعفر حسین کا خاندان میاں پور پولیس اسٹیشن کے حدود میں واقع کلپنا اپارٹمنٹ میں مقیم بتایا گیا ہے۔ جعفر ملازمت کے سلسلے میں کڑپا میں مقیم ہے۔ ان کی بیٹی ثنا نیٹ امتحان کی تیاری کر رہی تھی۔ اس نے لانگ ٹرم کوچنگ بھی حاصل کی۔ آج لڑکی نے اس وقت اپنے مکان میں پھانسی لے لی جب ارکان خاندان کہیں باہر گئے ہوئے تھے۔ طالبہ نے انتہائی اقدام سے پہلے ایک خودکش نوٹ چھوڑا جس میں اس نے لکھا کہ اس کی موت کے لیے کوئی ذمہ دار نہیں ہے اور گھر والوں کی توقعات پر پورا نہ اتر پانے کی وجہ سے وہ ذہنی تناؤ کا شکار تھی، اسی لیے یہ انتہائی اقدام کر رہی ہے۔ معین آباد کے ایک فارم ہاؤس میں کوبرا سانپ کے ڈسنے سے 30 سالہ تاجر نواب سید قمیض محی الدین کا انتقال ہو گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے ابتدائی طور پر علاج پر توجہ نہیں دی کیونکہ انہیں سانپ کے زہریلا نہ ہونے کا گمان تھا۔ ماہرین نے عوام کو مشورہ دیا کہ سانپ کے کاٹنے کی صورت میں فوری طور پر طبی امداد حاصل کی جائے۔ ضلع کھمم کے گاندھی نگر علاقے میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا جہاں سواتی نامی خاتون نے مبینہ طور پر اپنے 2 بچوں 7 سالہ ویدک کمار اور 5 سالہ تشنک کو چوہے مار دوا کھلا دی اور خود بھی زہر کھا لیا۔ دونوں بچوں کی دوران علاج موت ہو گئی جبکہ خاتون کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ KBR پارک کے اطراف پولیس کی جانب سے نافذ کردہ ون وے ٹریفک نظام کے آزمائشی مرحلے کا آغاز ہو گیا ہے۔ بعض موٹر گاڑی سواروں نے متبادل راستوں کے باعث پولیس سے بحث بھی کی۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے ایک جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کانگریس اور ادھو ٹھاکرے کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ یہ پارٹیاں دراندازوں کو ووٹ بینک کے طور پر استعمال کر رہی ہیں۔ امت شاہ نے کہا کہ ہندوستان کوئی دھرم شالہ نہیں ہے اور ملک میں موجود ہر درانداز کی نشاندہی کر کے اسے ملک سے باہر نکالا جائے گا۔ ایرانی وفد امریکہ کے ساتھ مذاکرات کے لیے سوئٹزرلینڈ پہنچ گیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق دونوں ممالک کے درمیان سفارتی بات چیت کا سلسلہ دوبارہ شروع ہونے جا رہا ہے۔ لداخ کے ہم ویزر نے بینگونگ تسو جھیل کے کنارے 14,091 فٹ کی بلندی پر عالمی یوم یوگا منایا۔ شدید سردی کے باوجود جوانوں نے جسمانی فٹنس، ذہنی سکون اور قدرتی ہم آہنگی کا مظاہرہ کیا۔ اس واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پر تیزی کے ساتھ وائرل ہو رہی ہیں۔ وزیر فائنانس نرملا سیتارمن اور آسام کے وزیر اعلیٰ ہمنت بسوا شرما نے عالمی یوم یوگا کی تقریب میں گوہاٹی میں شرکت کی۔ اس موقع پر مختلف یوگا آسن کیے گئے۔ اس موقع پر بڑی تعداد میں شہریوں اور یوگا شائقین نے بھی حصہ لیا۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطا پور،